बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में लंदन से खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का बिलाखिर ड्रॉप सीन हो गया। बुनियादी वजह क्या बनी और नवाज शरीफ के करीबी साथी ने अगला आर्मी चीफ कौन होगा अहम इशारे दे दिए। वज़ीर आला पंजाब की लंदन में मौजूदगी और फिर ब्लैक रेंज रोवर एवनफील्ड के आसपास देखी गई, ये कहानी क्या है। और मरीम नवाज की लंदन में लैंडिंग, अहम फैसले किए जाएंगे। और इमरान खान की जेर क़यादत एक इंतहाई अहम इजलास हुआ, लॉन्ग मार्च के हवाले से क्या फैसले किए गए, अंदरूनी कहानी आपके सामने रखेंगे। और एक ऑफर करवाई गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, काफली को ये ऑफर क्या है और इसका असर पाकिस्तान की सियासत पर क्या पड़ेगा, ये कहानी भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, आपको बताएं, आर्मी चीफ एक्सटेंशन को लेकर पिछले 5 माह से जब से इमरान खान की हुकूमत गई है, मुख्तलिफ थ्योरीज मार्केट में मौजूद थी और बाज लोग ये कह रहे थे कि अगर आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी गई, जिस तरह उनकी तरफ से भी कुछ वाइब्स ऐसी आ रही थी कि शायद वो चाहते हैं कि कंटिन्यूटी बरकरार रहे। और ये खबरें जराए से पाकिस्तान का मीडिया और हम आपके सामने रखते रहे कि कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि उन्हें एक्सटेंशन मिल जाए और इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान की फौज के अंदर, और जनरल्स क्या सोचते हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट क्या सोचती है, कोर कमांडर क्या सोचते हैं। क्योंकि आर्मी चीफ बनना पाकिस्तान में एक फौज में एक एजाज समझा जाता है और ये मौका जिंदगी में आपको एक दफा ही मिलता है। तो हर लेफ्टिनेंट जनरल की ख्वाहिश होती है कि वो पाकिस्तान का सिपा सलार बने और पाकिस्तान की फौज की कमान उसके हाथ में आए और उसे लीड करे। लेकिन व्यूअर्स, इस मामले को एक्सटेंशन हो या तकर्री हो, पाकिस्तान की सियासी जमातों ने हमेशा ना सिर्फ तनकीद का निशाना बनाया बल्कि इसके ऊपर सियासत भी हुई है। आपको याद होगा कि जब से ये इंपोर्टेड हुकूमत आई, मुख्तलिफ बयानात ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से जारी किए गए, राना सनाउल्लाह ने बयानात जारी किए, शाहिद खाकान अब्बासी नजर आए हमें फ्रंट लाइन के ऊपर इमरान खान के खिलाफ एक महाजराई करते हुए, और फिर मरीम नवाज ने भी आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से बहुत सारी बातें कही। ये एक अलग बात है कि दूसरी तरफ से भी यानी खान साहब ने भी इस तकर्री को पाकिस्तान की सालिमियत से जोड़ा और वो ये कहते रहे कि अगर पॉपुलर डिसीजन आपने इस मुल्क के अंदर करने हैं तो आपको पॉपुलर मैंडेट भी हासिल करना पड़ेगा और आर्मी चीफ की तकर्री पॉपुलर मैंडेट की शक्ल में होनी चाहिए। और उनका एक जो मौकिफ था वो कौम से जुड़ा हुआ था। लेकिन हमने ओवर द ईयर्स पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज की जो सियासत देखी है, वो अपने घर को बचाने के लिए किसी का सहारा लेते हैं। और इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर इलेक्शन एक ऐसा मसला इन तमाम सियासी जमातों के लिए बना हुआ है जिसमें इनकी जीत किसी की तकर्री से जोड़ी जा रही है। इसीलिए आर्मी चीफ की तकर्री इन तमाम सियासी जमातों के लिए बहुत ही अहमियत इख्तियार कर गई थी। आखिरी बयान इमरान खान साहब का सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की तकर्री को पोस्टपोन कर दिया जाए, यानी जब मुल्क के अंदर आम इंतखाबात हो जाए तो स्ट्रॉन्ग मैंडेट वाली हुकूमत इस मुल्क के सिपा सलार का इंतखाब करे, क्योंकि आप फिर किसी तरह भी कंट्रोवर्शियल एक स्टांस यानी कोई भी हुकूमत हो वो नहीं लेगी। यही वो बुनियादी वजह थी जो हमने हमेशा आपके सामने रखी कि मुल्क का आर्मी चीफ बगैर किसी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के होना चाहिए। आप एक रूल्स ऑफ द बिजनेस सेट करें कि जो भी सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल होगा वो मुल्क का आर्मी चीफ वो कमान संभालेगा और पाकिस्तान की फौज को लीड करेगा। अगर आप सियासी जमातों को इसमें शामिल करेंगे तो ये पोजीशन कंट्रोवर्शियल भी होगी और फिर दोनों तरफ से यानी जिन्होंने आर्मी चीफ बनना है वो भी अपने मकासद को देखेंगे। एक फितरी अमल है, आप इसको अगर डिनाई भी करें तो डिनाई कर नहीं सकेंगे। एक फितरी चीज है कि जब किसी जो टॉप 4-5 जनरल्स हैं उनको मालूम होगा कि अगर हमारे लाइन किसी भी मौजूदा हुकूमत के साथ यानी हुकूमत वक्त के साथ दुरुस्त रही तो फिर चांसेस उनके आर्मी चीफ बन जाने के बढ़ जाएंगे। और पाकिस्तान में जैसी जमहूरियत है, इसमें जब फैसले आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से सियासी जमातें करेंगी तो फिर ये फैसले भी सियासी बुनियादों पर किए जाएंगे। उसमें मेरिट जो है वो नहीं देखा जाएगा बल्कि अपने फायदे को देखा जाएगा। मैंने इससे पहले भी ये कहा कि किसी भी सियासतदान के पास कोई ऐसा आला मौजूद नहीं है जो ये मेजर कर सके, जो माप सके कि पेशा वराना सलाहियतें क्या होती हैं और कौन सा आर्मी चीफ इस काबिल है कि वो पाकिस्तान की फौज की कमान संभाल सके। ये फैसले हमेशा सियासी बुनियादों पर किए जाते हैं। फिर आपको बताने चलें, इस माहौल के अंदर एक स्टेटमेंट जारी किया गया आर्मी चीफ की जानिब से और ये स्टेटमेंट उन्होंने पाकिस्तान में नहीं बल्कि अमरीका में बैठकर किया। ये वो मौका है जब वो
पेंटागन और जितने सीआई के जो हेडक्वार्टर्स हैं वहाँ पे दौरे कर रहे हैं, अहम मुलाकातें कर रहे हैं और पाकिस्तान फ्यूचर में अमेरिका के साथ किस किस्म के ताल्लुकात चाहता है और इन ताल्लुकात का हुजम क्या होगा, स्फीयर क्या होगा, डायनेमिक्स क्या होंगे, ये फैसले किए जा रहे हैं। यानी एक कॉन्टिन्यूटी को बरकरार रखने के लिए जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक पोजीशन है अमेरिका के ताल्लुकात के साथ, इस मौके पर आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब ने ये ऐलान किया। वो ये कहते हैं कि मुसल्लह अफवाज खुद को सियासत से दूर कर चुकी और दूर ही रहना चाहिए और मैं अपनी मुद्दत पूरी होने पर सुबकदोश हो जाऊंगा, यानी अपने ओहदे से हट जाऊंगा। ये उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया। व्यूअर्स, इस स्टेटमेंट के फौरी बाद एक स्टेटमेंट और भी जारी किया गया है, वो है नवाज शरीफ के करीबी साथी यानी ख्वाजा आसिफ साहब। वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि नए आर्मी चीफ की तकर्री का अमल रवा महीने के आखिर और नवंबर के अवाइल में शुरू हो जाएगा। सुबकदोश आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को इतना वक्त जरूर मिलना चाहिए कि वह एहतराम के साथ अपने जवानों के पास वक्त गुजारें और एक्सटेंशन का जो इब्हाम था वो अब खत्म हो गया। लेकिन आर्मी चीफ अगला कौन होगा इसका फैसला होना बाकी है। 5 नामों में से किसी एक नाम को चुन लिया जाएगा और फिर उन्होंने कुछ इशारे ऐसे भी दिए कि इन 5 नामों के अलावा भी एक नाम हो सकता है। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि ये इनकार कब हुआ और कैसे हुआ, क्योंकि इंपोर्टेड हुकूमत आर्मी चीफ के ऊपर अब भरोसा नहीं कर रही थी। मैं कुछ चीजें आपके सामने रख देता हूं और फिर आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि ये इनकार की बुनियादी वजह क्या बनी, जिसके लिए हमारे ज़राए के मुताबिक कोशिशें जारी थी कि किसी तरह आर्मी चीफ को एक एक्सटेंशन जो है वो दे दी जाए, जिसका ऑब्वियसली इस्तेमाल पाकिस्तान की सियासी जमात करेगी। और वो कौन सी जमात है जो इस वक्त हुकूमत के अंदर है? आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन का एक कार्ड खेला था कामरान खान साहब के एक इंटरव्यू में, और उन्होंने ये कहा कि जो भी हुकूमत अगली आएगी वो फैसला करे। जिस पर खान साहब ने ये सवाल किया कि इसका मतलब ये हुआ कि नवंबर बहुत करीब है और नवंबर से पहले ये काम शुरू हो जाना चाहिए, अगर इसको डिले किया गया तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें एक्सटेंशन देनी पड़ेगी। जिस पर खान साहब ने कहा कि मुझे इसकी लीगलिटीज का नहीं मालूम, लेकिन ऐसा ही हो, एक मजबूत जमात एक मैंडेट के साथ, स्ट्रॉन्ग मैंडेट के साथ इस बात का फैसला करे कि मुल्क का अगला सिपा सलार कौन होगा। और ये ऐसा कार्ड था जिसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बहुत ही करीब से और अपने लिए एक थ्रेट समझा। और फिर आपको याद होगा कि ये थ्रेट आता है जिसे नून लीग समझती थी कि एक तरह से धमकी भी है, और फिर एक मुलाकात हो जाती है। और ये मुलाकात आरिफ अलवी साहब ने करवाई, किसकी? आर्मी चीफ की, इमरान खान साहब से। और इस मुलाकात के बाद भी बहुत ज्यादा तशवीश पाई गई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हलकों में कि अगर दोबारा से बाजवा साहब और इमरान खान साहब एक पेज पर आ गए तो फिर उनका क्या बनेगा। वो हुकूमत जो उनको प्लेट में रख कर दी गई, और जिस तरह जवेद लतीफ साहब ये कहते हैं कि हमें जबरदस्ती बिठाया गया तो हमें फिर उठा भी दिया जाएगा। ये खदशात थे कि एक्सटेंशन भाई हमने नहीं देनी। लंदन से भी इनकार हुआ, और फिर इस इनकार की बुनियादी वजह ये 2 चीजें थी जो इमरान खान साहब ने कही, और फिर मुलाकात। आपको एक बात ये भी बता दें, और ये सबसे बड़ी लॉजिक है इस इनकार की, अगर आरिफ अलवी साहब मुलाकातें करवा रहे थे तो बाजवा साहब ये कह सकते थे ना कि जनाब मैं तो जा रहा हूं और मैंने कोई एक्सटेंशन नहीं लेनी और ना ही मैं ख्वाहिश रखता हूं, तो अब जो अगला आर्मी चीफ आएगा आप उससे बात कीजिएगा और मेरा तो अब जाने का वक्त आ गया। लेकिन उस वक्त आर्मी चीफ की तरफ से कोई बात नहीं की गई, और ऐसा लग रहा था कि शायद उन्होंने मुलाकात इसलिए की कि कोई गुंजाइश बन जाए, और कहीं ना कहीं बात आगे बढ़ रही थी कि आर्मी चीफ को तौसी दी जा सके, एक्सटेंशन दी जा सके। अगर वो तौसी नहीं लेना चाहते थे तो वो कह सकते थे मुल्क के सदर को कि आरिफ अलवी साहब मैं तो जा रहा हूं, अगला जो आर्मी चीफ आएगा आप उससे बात कीजिएगा और मुझे अब सियासत से दूर रखें और मैं आपसे नहीं मिलना चाहता। क्योंकि जो बयान उनका अमेरिका से आया वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की फौज का सियासत में अब कोई किरदार नहीं है। व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें कि ख्वाजा आसिफ साहब और हुकूमती रहनुमाओं की तरफ से ये दावा होता रहा कि आर्मी चीफ की बात नवंबर के आखिरी हफ्ते में होगी, लेकिन ये वक्त से पहले ऐलान किया गया ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से, चूंकि लंदन और वाशिंगटन से जो इशारे मिल रहे थे उसके मुताबिक ही इस हुकूमत ने ये अहम फैसले करने थे। और आपको ये भी बताते चलें कि खबरें ये थी, और खबरें इस वक्त ये भी मौजूद हैं कि मेरिट से हटकर फैसला किया जाएगा, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी का ये स्टेटमेंट जारी करना कि अगर मेरिट पर फैसला किया गया तो शायद ये नुकसान होगा पाकिस्तान की फौज को। अब ये वही बेहतर बता सकते हैं कि किस किस्म के नुकसान की उन्होंने बात की। और फिर व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें कि शेख रशीद साहब जो बार बार डेडलाइंस दे रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेडलाइंस हैं,
چونکہ 30 روز میں، چونکہ انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ 45 ڈیز جو ہیں یہ پاکستان کی سیاست کا رخ موڑ کر رکھ دیں گے، اور کہاں پر جو سیاسی منظرنامہ کہاں جا کر رکے گا اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو پہلا فیصلہ آ گیا، اور پہلا فیصلہ یہ تھا کہ آرمی چیف اب ایکسٹینشن نہیں لے رہے اور وہ اپنا وقت جو ہے 8 ہفتے کا گزاریں گے۔ ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں، دوسری انتہائی اہم خبر ہے، اور یہ خبر اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے چونکہ ایک آفر کروائی گئی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور اس آفر کے مطابق کہا یہ گیا ہے کہ جناب آپ کو وزارت اعلیٰ ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ ماضی میں بھی ایک آفر کروائی گئی، شہباز شریف صاحب ظہور الہی روڈ پر چل کر گئے ظہور پیلس میں، اور یہ آفر انہوں نے بعد میں بھی کہا کہ ہماری بھی تو یہی آفر تھی، لیکن مونس الہی صاحب آڑے آ گئے اور انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے تو خان صاحب کی سیاست کے ساتھ جو ہے جانا ہے، اور عمران خان جہاں پر کھڑا ہوگا ہم وہیں پر کھڑے ہوں گے۔ اب یہ دوبارہ وزارت کی آفر کیوں کروائی جا رہی ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف نے لندن سے یہ بات کہی کہ ہم نے کسی طرح پنجاب میں اپنی حکومت کو واپس لینا ہے اور پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو ختم کرنا ہے۔ اور جو آڈیو لیکس آئی اس میں مریم نواز نے یہ کہا کہ پرویز الہی صاحب نے اپنے بھائی کی بات نہیں مانی اور اپنے بھائی کے خلاف بھی بہت سارے کام کیے، اور ایک محاذ نظر آیا ہمیں اس آڈیو لیکس کے اندر جس میں وہ برا بھلا جو ہے پرویز الہی صاحب کو کہہ بھی رہی تھی۔ اب دوبارہ نون لیگ کی طرف سے یہ آفر کروائی گئی، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم نے نواز شریف کو پاکستان واپس لانا ہے، جلد سے جلوس کرنے ہیں، اور ایک وہ مقام جو ریوائیول جسے ہی کہتے ہیں کہ عمران خان کے مخالف اگر ہم نے کسی کو کھڑا کرنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ تخت لاہور اور پنجاب کی حکومت دوبارہ حاصل کی جا سکے، اور اس کا واحد راستہ یہ ہے کہ ہم چودھری شجاعت کے ذریعے یہ آفر رکھیں اور اس پر پھر فیصلے جو ہیں وہ کیے جائیں گے۔ اب معاملہ وہاں پر یہ ہے کہ اگر کسی قسم کی تحریک لائی جاتی ہے اور دوسری طرف سے چودھری شجاعت صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم آپ تمام جو ہمارے ممبران ہیں انہیں باؤنڈ کر رہے ہیں کہ انہوں نے ووٹ نہیں دینا، تو پھر وہ ایک دوبارہ سی سچویشن پیدا ہو جائے گی۔ لیکن میری اطلاعات کے مطابق جو میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی رکھی تھی، سیٹس گنی گئی ہیں اور پھر 5 لوگ غیر حاضر ہیں، ڈسپلنری ایکشن ان کے خلاف لیا گیا تھا، تو پھر آپ کے نمبرز بھی پورے نہیں ہیں۔ اور اسی تناظر میں خصوصاً اس وقت جب پرویز الہی صاحب لندن میں آ گئے، یعنی ٹائمنگز آپ چیک کریں، اور میں نے ہمیشہ سے انہیں مشکوک اس لیے بھی کہا چونکہ میرے سامنے وہ انٹرویو موجود ہے، پاکستان کی عوام کے سامنے وہ انٹرویو موجود ہے جس میں یہ کہتے تھے کہ ہم اب کب تک نیپیز جو بدلیں گے، اور پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے رابطے ہمیشہ سے کاف لیگ کے ساتھ رہے، اور یہ رابطے مضبوط بھی ہیں، ہمیشہ سے ایکٹیو بھی ہیں، اور کسی وقت بھی دوبارہ ایکٹیو ہو سکتے ہیں، چونکہ ادھر سے آرمی چیف بدلتا ہے، اور کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اپنا ایک نیا ڈاکٹرن لے کر آئے گی، اور نیا آرمی چیف آتا ہے تو وہ کس کی طرف جائے گا، سیاست سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، کوئی ہیلپ لی جاتی ہے، وعدے کیے جاتے ہیں، اس بنیاد کے اوپر نیا آرمی چیف کی تقرری ہوتی ہے۔ یہ بہت سارے اہم ایشوز ہیں، اور نومبر تک یہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ ٹلٹ کس کی طرف ہے۔ میں ویورز آپ کو بتاؤں کہ ان حالات کے اندر جو پرویز الہی صاحب ہیں ان کا لندن آنا نہیں بدلا تھا، اور خصوصاً اس وقت جب آرمی چیف کی تقرری، ایکسٹینشن، اگلا آرمی چیف کون ہوگا، پنجاب دوبارہ حاصل کرنے کی نواز شریف صاحب کی طرف سے باتیں کی جا رہی ہیں، وہ لندن آ گئے۔ اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک بلیک رینج روور ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اور ماربل آرٹس کے آس پاس دیکھی گئی، اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ اس رینج روور میں پرویز الہی صاحب موجود تھے، اور پرویز الہی صاحب کیا کر رہے تھے؟ اب یہ سوال جو ہے اس کا جواب پرویز الہی صاحب جو ہے وہ دے سکتے ہیں کہ وہ ان عمارتوں کے ارد گرد کیا کر رہے ہیں، کیونکہ ان عمارتوں کے آس پاس بھی بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر ملاقاتیں ہو سکتی ہیں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید جو ٹیبل پر آفر رکھی گئی ہے چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے، تو شاید اس کو کنسیڈر کیا جائے اور بدلے میں کیا دیا جائے گا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر یہ باتیں اور جس طرح خبریں جو باہر آ رہی ہیں اگر ان میں کوئی سچائی ہے، اور اگر پاکستان مسلم لیگ کاف نے اور پرویز الہی صاحب نے عمران خان کو اس موقع پر چھوڑنے کی یہ کوشش کی، تو یاد رکھیے گا پاکستان کی عوام ان کو معاف نہیں کریں گی، بلکہ اپنی سیاست کی قبر کھودیں گے، اور اس کے اوپر کتبہ لگا ہوگا جس میں لکھا ہوگا کہ یہ انجام ہوتا ہے پاپولر لیڈر کو چھوڑنے کا، اور پھر وہاں سے ان کا ریوائیول ہونا ناممکن ہو جائے گا۔ پھر ان حالات کے اندر خان صاحب لاہور میں ہیں، اور وہاں پر ایک انتہائی اہم اجلاس ہوا لانگ مارچ کی پلاننگ کے حوالے سے، کیونکہ اس سے پہلے پلاننگ نہیں تھی اور ملک کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب موجود نہیں ہے، تو اسی لیے
یہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے جس کی طرف میں نے اشارہ کیا کہ کیا ایسی بنیادی وجہ بنی کہ انہیں لندن آنا پڑا، خصوصاً اس وقت جب مریم بھی آ رہی ہیں اور سیاستدان جو ہے وہ کسی وقت بھی اپنی پارٹی بدل سکتا ہے، اپنے جو مورل ویلیوز ہیں ان کا سودا کر سکتا ہے. تو اسی لیے خان صاحب اس وقت پنجاب میں ہیں، اور میں نے آپ کو بہت پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ پاکستان مسلم لیگ کاف پر زیادہ ریلائی نہیں کر رہے. حکومت تو بنا کر دے دی لیکن وہ اس کے باوجود اپنے جو ان کے ورکرز ہیں، اپنی پارٹی کے جو لوگ ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے ممبران ہیں، اس کے اوپر ہی ریلائی کریں گے. اسی لیے وہ لاہور کے اندر موجود ہے. جو اندرونی کہانی ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. خان صاحب لانگ مارچ کے حوالے سے انہوں نے اہم ٹاسک دیے ہیں. ہر ضلع سے تقریباً 6-6 ہزار لوگوں کو لانے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے حقیقی آزادی مارچ کے اندر. اور لانگ مارچ کا آغاز کب ہوگا، اس کی تاریخ کا اعلان خان صاحب خود کریں گے. یعنی جگہ اور تاریخ، پنجاب سے جانا ہے، پشاور سے آنا ہے، کہاں سے آنا ہے، اس کا فیصلہ جو ہے وہ خان صاحب نے خود کرنا ہے. دوسری طرف خان صاحب نے جو اس میں شامل تھے یہ بھی بات کہی، اپنے تمام جو شرکا تھے، جو لیڈرز وہاں پر موجود تھے، کہ جو اہم کارڈز ہیں وہ وقت آنے پر انہیں ریویل کیا جائے گا. ابھی تمام کارڈز کو ہولڈ کیا ہوا ہے. اور پھر پارٹی تنظیم سازی کا کام بھی اس کو تیز کرنے کے حوالے سے ہدایت جاری کی گئی ہیں، اور ہر تنظیم اپنا اپنا ڈیٹا شبلی فراز صاحب کو پہنچائیں گے. خان صاحب کی یہ بھی ہدایت جاری کی گئی ہیں. اور ہر ضلع میں 3,500 سے زائد عہدیدار ہوں گے جو مارچ میں لوگوں کو لے کر آئیں گے. اس قسم کی پلاننگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے. پارٹی تنظیموں کی جانب سے مکمل ڈیٹا ملتے ہی لانگ مارچ کی کال دے دی جائے گی. یعنی ہر ضلع کے اندر کیا تیاری ہے سینٹرلی سے کنٹرول کیا جائے گا، اور جب اطمینان کا اظہار ہوگا اور پھر رائٹ ٹائم ہوگا تو پھر اس کی باقاعدہ کال عمران خان صاحب کی طرف سے دے دی جائے گی. اب 2 غلطیوں کا اعتراف کیا گیا. یہ 2 غلطیاں کیا تھی؟ 25 مئی کے حوالے سے کال پر 2 غلطیوں کا اعتراف کیا گیا ہے خان صاحب کی طرف سے. پہلی بات یہ تھی، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے مخالفین کو ڈیموکریٹ سمجھ بیٹھے، یعنی یہ جمہور پسند ہیں. ایسا نہیں تھا، یہ انتشار پسند لوگ ہیں. یہ ڈکٹیٹر بن جاتے ہیں جب حکومت کے اندر آتے ہیں، اور جب حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو جمہوریت کے نعرے لگائے جاتے ہیں. ویورز، آپ کو یاد ہوگا برطانیہ میں، اگر آپ کو نہیں یاد تو میں یاد کروا دیتا ہوں، جب حکومت وقت کے خلاف آپ نے بریگزٹ ہو رہا تھا اور فیصلہ کیا گیا کچھ لوگوں نے کہ ہم نے بریگزٹ میں حصہ لینا ہے، یعنی بریگزٹ کو تسلیم کرنا ہے یا نہیں کرنا، الحاق ضروری ہے یا نہیں ضروری. پورے برطانیہ سے لوگوں نے پیدل مارچ کیا لندن کی طرف. ہزاروں کی تعداد میں لوگ پہنچتے ہیں ویسٹ منسٹر، اور کسی نے نہیں روکا. کہیں پر پولیس موجود نہیں تھی. جو لوگ اپنا حق رکھتے تھے احتجاج کرنے کا، انہیں باقاعدہ حق دیا گیا. ہاں، پولیس موجود ضرور تھی کہ کہیں پر کوئی ہنگامہ رائی نہ ہو جائے اور 2 گروپس آپس میں لڑ نہ پڑے. اسی لیے پولیس کو سڑکوں پر لوگوں کی حفاظت کے لیے مامور کیا گیا تھا. بلکہ ایسا نہیں ہے جس طرح پاکستان میں ہوتا رہا کہ آپ پولیس کو، یعنی اسٹیٹ مشنری کو لوگوں کے خلاف استعمال کریں اور انہیں سڑک پر لے آئیں. اب خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ فری ہینڈ دیا جبکہ انہوں نے ہم پر ظلم کیا. پچھلے لانگ مارچ میں ہماری تنظیمیں بھی تیار نہیں تھی، لیکن اب ہم پوری تیاری کے ساتھ جو ہے وہ آ رہے ہیں. اور خان صاحب نے گجرانوالہ ساہیوال گجرات ڈویژن کا اجلاس 90 شاہراہ قائد اعظم جہاں پر یہ منعقد ہوا، یہ تمام باتیں وہاں پر ہوئی. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس میں شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، اسد عمر تھے، اسلم اقبال اور پارٹی کے جو دیگر قائدین ہیں. ان ہر بندے کو اس کی جو اصل ویلیو ہے پارٹی کے اندر، جس طرح وہ کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے، اس حساب سے جو ہے ویورز وہ ٹاسک دیے جا رہے ہیں. ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کچھ اور بھی اس میں باتیں ہوئی ہیں. خان صاحب نے کیا کہا؟ خان صاحب نے ایک تو شہباز شریف صاحب کے حوالے سے 1100 ارب کی کرپشن کیسز ختم کرانے کی بات وہاں پر ہوئی. معیشت کا بیڑا غرق جس طرح کیا گیا اس کے حوالے سے باتیں ہوئی. اور پھر احتجاج میں کتنے لوگ آئیں گے اس کا بھی ایسٹیمیٹ لگایا گیا، اور ایک باقاعدہ ایک پلاننگ اور ایک فریم ورک جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے. ایک جملہ خان صاحب کا بڑا ہی امپورٹنٹ ہے اس موقع پر، یہ میں آپ کو سنا کر آگے بڑھوں گا. 26 سال کی ریاضت ہے اور سیاسی جماعت بنائی گئی. وہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ظہیر الاسلام اور پاشا اور پتہ نہیں کس کس کی وجہ سے یہ جماعت بن جاتی ہے، ان لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان 26 سال تک سڑک پر رہا. اس کی جدوجہد، عوامی لیڈر. اچھا، اب یہ بھی کوئی جواب دے دے کہ اگر یہ کسی اسٹیبلشمنٹ کی نرسری میں جماعت بنی ہوتی تو پاکستان کی عوام کی جو سپورٹ ہے، کیا یہ سپورٹ بھی اس نرسری سے آ رہی ہے جہاں پہ لوگوں کو روزانہ خطوط جاتے ہیں، پیغامات جاتے ہیں کہ کل تم نے عمران خان کے جلسے میں جانا ہے؟ تو یہ صرف اور صرف عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے، اور وہ لوگ جن کی اپنی جو سریا لگاتے لگاتے
ملک کے وزیراعظم بن گئے، آج وہ عمران خان کی 26 سال کی ریاست کے اوپر جو ہے انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ مریم نواز جو ہیں ان کی لندن میں لینڈنگ اور انتہائی اہم فیصلے جو ہیں وہ کیے جائیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب وہ 3 سال بعد اپنے والد محترم سے ملیں گی۔ اگر آپ اسے ایک بیٹی اور باپ کا رشتہ دیکھیں تو بہت ہی جذباتی وقت ہوگا ان کے لیے، اور بہت ان کی کوشش تھی کہ وہ کسی طرح جلد سے جلد اپنے والد کو ملیں، اور ایک فطری چیز ہے، آپ اگر اپنے ماں باپ سے دور ہوں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کسی دن بھی ان سے دور نہ رہیں، لیکن ٹھیک ہے، یہ ان کا اپنے گھر کا معاملہ ہے، ان کے اپنے جذبات اس سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان کے جو جذبات ہیں نا پاکستانی عوام کے، وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ انہیں روکا گیا ایئرپورٹ پر، اور ایک دوست تھے پاکستان کا درد رکھنے والے، انہوں نے سوال کیا کہ مریم آپ یہ بتائیں، رنجیت سنگھ 30 سال سے آپ لوگوں کی حکومت ہے، ملک کو کیا بلا؟ اچھا، مریم نے نا رائٹ پہ مڑ کے دیکھا اور چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی۔ جس طرح پبلک میں ہوتے ہیں تو امبیرسمنٹ سے بچنے کے لیے آپ یہ کام کرتے ہیں۔ میں نے ایک دفعہ ملالہ کو روکا اور اس سے سوال کیا کہ جب وہ پاکستان گئی کہ آپ اپنے آپ کو کیا محفوظ سمجھتی ہیں پاکستان جا کر؟ گو کہ مجھے بہت سارے تحفظات ہیں، تو اس پہ بالکل ایک اسپاٹ فیس تھا، کوئی جو ریئیکشن ملالہ کی طرف سے نہیں آیا، لیکن مریم نواز کے چہرے کے اوپر ایک ہنسی تھی، ایک مسکراہٹ تھی، اور وہ مسکراہٹ پاکستان کے نظام کے اوپر تھی۔ وہ ہنس رہی تھی پاکستان کے عدالتوں کے اوپر، وہ ہنس رہی تھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، وہ ہنس رہی تھی اس نظام کے ٹھیکیداروں کے اوپر جو انہوں نے اس شخص کو مسکراہٹ دے کر آگے بڑھ گئی لیکن جواب نہیں دیا۔ 30 برس اس ملک پر حکومت کی، اور پھر اس شخص نے یہ بھی کہا کہ رنجیت سنگھ نے پنجاب کے اوپر حکومت کی سب سے زیادہ، لیکن رنجیت سنگھ سے بھی زیادہ اس خاندان نے اس ملک کے اوپر حکومت کی ہے۔ ویورز آپ کو بھی بتا دیں کہ مریم نواز اہم فیصلے کریں گی، اور سب سے جو اہم فیصلہ ہونے جا رہا ہے نا وہ عمران خان کی گرفتاری ہے۔ جویل لطیف صاحب نے کہا کہ توشہ خانہ، سائفر، غداری، آڈیو لیکس، ان تمام معاملات کے اوپر جو ہے باقاعدہ انویسٹیگیشن کی جائے گی، اور پھر نواز شریف کو ملک میں لانے کی تیاری یعنی گراؤنڈ جو ہے وہ سیٹ کی جائے گی۔ اب بہت آسان منظرنامہ ہمارے سامنے ہے، آرمی چیف کی ایکسٹینشن ختم ہوئی، نیا آرمی چیف کون ہوگا اس کے ساتھ پولیٹیکل الائنمنٹ کس انداز میں کی جائے گی، اور پھر دوسری اہم چیز نواز شریف کو پروٹیکٹیو بیل دے کر کس طرح پاکستان واپس لانا ہے، پنجاب کا قلعہ فتح کرنا ہے، مریم نواز عمران خان کی گرفتاری کے لیے کیا اقدامات کریں گی۔ یہ اس وقت پاکستان کا، یہ جو میں نے 5 نکات آپ کے سامنے آخر میں رکھے، اس وقت ایک سیاسی منظرنامہ ہے۔ ویورز اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔